بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 97 نیوز کے ساتھ میں ہوں سیرت بلوچ. نظر ڈالتے ہیں آج کی تازہ خبروں پر. حافظ حسین احمد کو جمعیت علماء اسلام کے مرکزی سیکٹری اطلاعات کے عہدے سے ہٹا دیا گیا. جے یو آئی ذرائع کے مطابق اسلم غوری کو حافظ حسین احمد کی جگہ قائم مقائم سیکٹری اطلاعات کی ذمہ داری سونپ دی گئی ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ نے قومی ٹیم کے سابق کپتان یونس خان کو پاکستان کرکٹ ٹیم کا بیٹنگ کوچ مقرر کر دیا. یونس خان نے پہلی مرتبہ دورہ انگلینڈ میں بیٹنگ کوچ کی حیثیت سے ذمہ داریاں نبھائی تھیں اور اس وقت ان کا معاہدہ صرف دورہ انگلینڈ کے لیے تھا، لیکن اب پاکستان کرکٹ بورڈ نے سابق ٹیسٹ کرکٹر کو طویل مدت کے لیے ذمہ داریاں سونپنے کا اعلان کیا ہے. امریکی ریپر ایم او 3 کو ریاست ٹیکساس کے شہر ڈیلاس میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا. ڈیلاس کے محکمہ پولیس کے مطابق 28 سالہ میلون نوبل اس ایم او 3 کو گزشتہ رات کلیئر ڈین ڈرائیو پر واقعہ انٹرسٹیٹ 35 پر سیاہ رنگ کی گاڑی میں موجود مشتبہ شخص نے فائرنگ کر کے قتل کیا. کشمیر میں 4 سالہ بچی اور ماں کے ساتھ زیادتی کے الزام میں گرفتار ایک ملزم کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا. ایڈیشنل سیشن جج کشمیر کی عدالت نے معصوم بچی اور اس کی ماں سے اجتماعی زیادتی کے ایک ملزم کو ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کرنے کا حکم جاری کیا. یہ تھی اب تک کی تازہ خبریں. مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ کو وزٹ کیجیے 97newsTV.com. ملتے ہیں مزید خبروں کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے سیرت بلوچ کو اجازت. اللہ حافظ.